وزیر مملکت برائے دفاعی پیداوار سردار سلیم حیدر نے کہا کہ پیپلز پارٹی کی حکومت اپنی مدت پوری کرے گی. مخالفین صبر و تحمل سے کام لیں اور جمہوریت کو ڈی ریل کرنے کی کوشش نہ کریں. انہوں نے کہا کہ حکومت نے عوام کے مسائل کے حل کے لیے مثبت اقدام کیے ہیں جس کے نتائج جلد سامنے آئیں گے.